में फेल हो जाने वाले, तौहीद में नाकाम हो जाने वाले, अगर समंदर की झाग के बराबर भी आमाल ले आए तो उनकी कोई हैसियत नहीं है। हमें चूंकि ईमान पैदा होते ही मिल गया, हमने अभी शऊर नहीं पकड़ा था कि हमें मुसलमान करार दे दिया गया, और हमने भी उसकी इज्जत रखी हुई है और लेकर उस नाम को चल रहे हैं। लेकिन अगर कोई हमसे सवाल कर ले तो फिर हमें पसीना आ जाता है, हम साबित नहीं कर सकते, हम दलील नहीं दे सकते, इसलिए कि हमने कभी अपने रब को सोचा ही नहीं, उसकी कुदरतों पर कभी तवज्जो ही नहीं की, हमारा उससे कभी काम पड़ा ही नहीं। बहुत सारे लोग होते हैं कि जिन्हें किसी दफ्तर का पता ही नहीं होता, सालों गुजर जाते हैं, लोग पूछते हैं फलां होटल किस रोड पे है जी, मैं कहता हूं जी होटलों से तो पाला ही नहीं पड़ा, हमें तो मस्जिद का पता नहीं होता कि फलां मस्जिद जो है वो फलां नंबर की कहां पर। अल्लाह ताला हमारा खालिक है, हमारी ओरिजिन अल्लाह पाक है, हम उसका कलिमा है, उसकी सोच है, उसका फेल है, और हमारी मंजिल भी अल्लाह है, हम उसी की तरफ जा भी रहे हैं। इस सफर की कहानी हमने बयान करनी है उसके सामने के सफर में हमने किया क्या, इस आने और जाने के दौरान हमसे क्या हुआ, हम उसे भूल गए या याद रखा। नबी जब भी आए तो असल में तौहीद ही के लिए आए, इबादत जिस तरह की भी थी वो बाकी होती थी, उनके खंडरात बाकी होते थे, तमाम मजाहिब के अंदर फिकी तफसीलात मौजूद होती थी, तौहीद से लोग हट जाते थे, इसलिए कि अमल को देखकर कॉपी किया जा सकता है और इसी तरह अमल चलता है, इसको कहते हैं तवातुर। ये तवातुर इज्तमाई होता है, नमाज पढ़ते एक बच्चा अपने बाप को देखता है, देख के पढ़ना शुरू कर देता है, इसमें बहुत कम गलती के इम्कानात होते हैं, क्योंकि जनरेशन टू जनरेशन ये चलता है, ऐसा नहीं होता कि दरमियान में कोई 60-70 साल नमाज गायब हो गई और फिर किसी को ख्याल आया नमाज पढ़नी चाहिए और अब वो किताबें ढूंढ रहा है और स्टडी कर रहा है कि नमाज कैसे पढ़नी चाहिए, ऐसा कभी कोई गैप नहीं गुजरा। और इसी तवातुर से हमें कुरान मिला है, कुरान किसी हदीस की किताब में नहीं आया, यह हमें इस रवायत से नहीं मिला, यह हमें उम्मत से मिला है, उम्मत इसको लेकर चली है, जिस तरह उम्मत नमाज को लेकर चली है, जिस तरह उम्मत रोजे को लेकर चली है, जिस तरह उम्मत हज को लेकर चली, तो इबादत में इस वजह से कोई खराबी नहीं आती। जब हुजूर की बेइज्जती हुई तो यहूद के अंदर इबादत अपनी पूरी शान के साथ मौजूद थी, अल्लाह पाक ने हुजूर से कहा कि आप इबादत में उनसे झगड़ा मत करें, मनासक में झगड़ा मत करें, हमें उन पे कोई एतराज नहीं है, लेकुल उम्मतिन जालना मन सकन, हमने हर उम्मत के जो मनासिक अपने जमाने में मुकर्रर किए थे हम नासिकू हो वो उन पर अमल कर रहे हैं। फला यू नाज कफिल अमर, आपको ये बात जो है वो तनाजे में ना डाले, आप अपना टाइम इस पे ना जाया करें कि हाथ कहां तक उठाने हैं कहां रखने हैं, वदु इला रब्बिक, आप रब की तरफ इनको बुलाएं, ये रब से दूर चले गए, असल मामला ये था। तो अल्लाह पाक, हम कहते हैं अल्लाह, लेकिन फिर कोई अगर पूछे कि अल्लाह कौन है, अल्लाह कैसा है, तो उसकी तफसीलात के लिए फिर आपको उसकी कुछ सिफात बयान करनी पड़ती, किसी के बारे में भी जो जो आप सिफात बयान करते चले जाते हैं तो वो फिर फोकस होता चला जाता, पिन पॉइंट हो जाता। इसी तरह अल्लाह की जात जो है वो अपनी सिफात से पहचाना जाता है, उसके जितने भी नाम है वो सिफाती नाम है, और वो जितने नाम है वो सारे अल्लाह के इख्तियारात हैं। वो खालिक है, इसका मतलब यह कि सिर्फ मेरा खालिक नहीं, आगे जो मेरी औलाद होने वाली है वो उसका भी खालिक है।
مجھے اسی سے اپنی اولاد مانگنی چاہیے، کسی اور کے پاس نہیں جانا، وہ رازق ہے، تو پچھلوں کا بھی تھا، میرا بھی، اور قیامت تک آنے والوں کا رازق ہے. وہ الرزاق ذو القوۃ المتین ہے، وہ صرف لکھ کے رہ جانے والا خدا نہیں ہے، کتابی، وہ رزق پہنچاتا بھی ہے، اس کے لکھے ہوئے کا رستہ کوئی نہیں روک سکتا، وہ زندگی بھی دیتا ہے، موت بھی دیتا ہے، تقدیریں لکھتا بھی ہے، تقدیریں منسوخ بھی کرتا ہے. وعندہ ام الکتاب، تقدیروں کی ماں اس کے پاس ہے، وہ میجر، وہ جو بڑی کتاب ہے وہ اس کے پاس ہے، جس کی چاہتا، اسی لیے کہتا مانگو، دعا کرو، قال ربکم ادعونی. تقدیر کو کوئی چیز بدل نہیں سکتی سوائے دعا کے، اور بلا کو کوئی چیز نہیں ٹال سکتی سوائے صدقے. اللہ کو راضی کر دو، خوش کر دو، کسی کی دعا لے لو. صدقہ کیا ہوتا ہے؟ یہی صدقہ ہے کہ کسی کی دعا لے لو تاکہ تمہارا مسئلہ حل ہو جائے. تو ایک اس کا ذاتی نام ہے الالہ، اللہ، باقی اس کی صفتیں صفاتی نام، اور ہر نام اس کی طرف اشارہ کرتا. کافروں نے یہ تجویز رکھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے، اور یہ جو کافر تھے اللہ کے، ان کے لیے کوئی نئی چیز نہیں تھا، ہم ہی سمجھتے کہ مکے والوں کو اللہ کا پتا نہیں تھا، وہ جہالت کا زمانہ تھا، ما قبل الاسلام جس کو کہتے ہیں، زمانہ جاہلیت. اس جاہلیت سے مراد یہ نہیں تھی کہ وہ اللہ سے واقف نہیں تھا، وہ اسماعیل علیہ السلام کی اولاد تھے، ابراہیمی سنتیں ان کے اندر موجود تھیں، قربانی بھی وہ دیتے تھے، حج بھی کرتے تھے، منا بھی جاتے تھے، عرفات بھی جاتے تھے، سات ہی چکر طواف کے تھے، سات ہی چکر سعی کے تھے، یہی صفا مروہ تھے، یہی آب زمزم وہ پیتے تھے. لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، یہ ان کا ہی تلبیہ ہے، پھر بھی کافر. جب ہم کہتے ہیں نا کافر، تو اسے مراد یہ ہوتی ہے کہ وہ شاید اللہ سے واقف نہیں، اللہ سے واقف تھے، لیکن کچھ نیک بندے، اس میں جو سب سے بڑے بت تھے، وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا بت سب سے بڑا تھا، اسماعیل علیہ السلام کا تھا، حضرت نوح علیہ السلام کا تھا. ہم پیاروں کی قبر بناتے ہیں، وہ پیاروں کا بت بناتے تھے، ان کو خدا نہیں سمجھتے تھے، اللہ کا پیارا سمجھتے تھے. ما نعبدہم، ہم نہیں ان کی بندگی کرتے، یعنی چڑھاوے چڑھاتے، ہم جو بندگی کا لفظ استعمال کر، ہم سمجھتے ہیں شاید ان کی نماز پڑھتے تھے، نماز نہیں پڑھتے تھے، ان کو راضی کرتے تھے، کبھی نہلاتے تھے، ٹھنڈا کرتے تھے، بارش نہ ہو تو نوح علیہ السلام کے بت کو وہ ٹھنڈا کرتے تھے، پانی ڈالتے تھے، نہلاتے تھے اس کو کہ یہ خوش ہو جائیں گے، تو انہیں کی دعا سے پھر آپ کو پتا ہے جل تھل ہو گیا. تو ہم بھی یہی کرتے، ہم پیر بابا شلوری کو غسل دیتے. ما نعبدہم الا لیقربونا الی اللہ، ہم نہیں بندگی کرتے ان کی مگر اس لیے کہ یہ اللہ کے قریب کر دیں، ہم ان کو خدا نہیں سمجھتے. تم ہم کیسے کافر کہہ سکتے؟ زلفن، اس لیے کہ وہ اللہ کے قریب ہیں. انہوں نے یہ تجویز رکھی کہ اچھا ایسا کرتے ہیں، تنازع ختم کرتے ہیں، بات بڑھ گئی ہے، گھروں میں طلاقیں ہو گئی ہیں، باپ بیٹا لڑ پڑے ہیں، ماموں بھانجا، بھتیجا چچا آپس میں، تو ایسا کر لیتے ہیں کہ ہفتے میں 3 دن آپ ہمارے بتوں کی پوجا کر لیا کریں، 4 دن ہم آپ کے اللہ کی اکیلے کی کر لیں گے، 4 دن ان کی چھٹی کر دیں گے بتوں کی، کوئی ادھر منہ بھی نہیں کرے گا. اس پہ اللہ پاک نے فرمایا، یہ اسی سورت کا آخری، یہ جو جس ہے ما نعبد من اللہ لیقربونا الی اللہ زلفا، اسی کے آخر میں فرمایا قل افغیر اللہ تامرونی اعبد ایھا الجاہلون، جاہلو تم یہ تجویز لے کر آئے ہو کہ میں اللہ کے سوا کسی اور کی بندگی کروں چاہے ایک لمحہ، کیا تجویز لے کر آئے ہو تم؟ میں کمپرومائز کے لیے نہیں آیا، یہاں کوئی گنجائش نہیں، ہر جگہ کمپرومائز موجود ہے، ایکسیپشنز موجود ہیں، بیمار ہیں، روزہ نہ رکھیں، بعد میں رکھ لیں، نماز قصر کر لیں، کھڑے ہو کر نہیں پڑھ سکتے، بیٹھ کے پڑھ لیں، اعمال میں
کمپرومائز ہے، وہاں استطاعت کنسیڈر کی جاتی ہے. فَاتَّقُوا اللَّهَ مَا اسْتَطَعْتُمْ، یہ اعمال کی بات ہے، اعمال میں اللہ سے ڈرو، یعنی ان کو پورا کرو جتنا تم کر سکتے ہو. لیکن فَاتَّقُوا اللَّهَ حَقَّ تُقَاتِهِ، یہ توحید ہے. توحید میں استطاعت نہیں ہے، توحید مکمل ہے، وہ اس کا حق ہے. حق تقاتی ہی، اس طرح توحید اختیار کرو جس طرح اللہ کا حق ہے کہ اس کی توحید مانی جائے. اس میں کوئی نہیں کہ چلو تم ایک بڑے والے کو مان لو، چھوٹے نہ مانو. چھوٹے چھوٹے جو گلیوں میں چوکوں میں ہوتے ہیں، آج کل تو یہ انڈسٹری بن گئی ہوئی ہے، سب سے کامیاب بزنس یہی ہے. 200-400 اینٹیں لگائیں آپ جناب، دو دہاڑی میں مزدور مزار تیار کر دیتا ہے، آپ سبز جھنڈے دو لگا لیں، نہیں تو پھر وہ الیکشن میں مسلم لیگ کے جھنڈے سبز ہی ہوتے ہیں، وہی الیکشن کے بعد فارغ ہو جاتے ہیں، وہی لگا لیں آپ، بس آمدن شروع ہو گئی. رسی اگر روڈ کے کنارے ہیں تو رسی ڈال لیں آپ، اور ویگنیں رو کے چندہ لینا شروع کر دیں. اگر کوئی اعتراض کرے تو اس پہ فتویٰ لگا دیں گے یہ وہابی ہے اور دین میں مداخلت کر رہا، گستاخ رسول ہے. کامیاب بزنس. باقی جو یہاں سے جو بھی گیا اس کا بزنس وہاں فیل ہی ہوا ہے. تو توحید میں یہ گنجائش نہیں ہے کہ آپ گلی گلی والے نہ مانیں، ایک غریب نواز کو ہی مان لیں، چھوٹے موٹے نہ مانیں، داتا صاحب کو ہی مان لیں، کسی اور کو نہیں مانتے تو نوح علیہ السلام کا ہی بت مان لیں. جب قرآن حکیم میں حضرت مسیح علیہ السلام کی شان بیان ہوئی تو بڑا چڑھتے تھے مکے والے، تو وہ کہتے تھے کہ ان کو بھی تو لوگ خدا کا بیٹا کہتے ہیں، ان کی آپ تعریف کرتے ہیں، ہمارے خداؤں کی مذمت کرتے ہیں. وَإِذَا ذُكِرَ ابْنُ مَرْيَمَ اِذَا قَوْمُكَ مِنْهُ يَصِدُّونَ وَقَالُوا أَآلِهَتُنَا خَيْرٌ أَمْ هُوَ. جب عیسیٰ ابن مریم کا ذکر کیا جاتا ہے تو آپ کی قوم متنفر ہو جاتی، بھاگ کھڑی ہوتی، وہ کہتی ہے کہ ہمارے آلیہ اچھے ہیں یا وہ اچھا ہے. یعنی دیکھیں، نوح علیہ السلام بڑے تھے نا، ان سے عیسیٰ علیہ السلام تو حضور سے پہلے آئے تھے، اور ابراہیم ابو الانبیاء ہیں، وہ کہتے تھے یہ ابراہیم علیہ السلام کا بت ہے، اس کی آپ مذمت کرتے ہیں، عیسیٰ ان کا خدا ہے اس کی آپ تعریف کرتے ہیں. قُلْ أَفَغَيْرَ اللَّهِ تَأْمُرُونِي أَعْبُدُ أَيُّهَا الْجَاهِلُونَ. اب اللہ پاک آگے کیا فرما رہے ہیں؟ وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ وَإِلَى الَّذِينَ مِنْ قَبْلِكَ، آپ پر بھی وحی کر دیا گیا اور آپ سے پہلے رسولوں پر بھی وحی کیا گیا تھا. تمام رسولوں کا ذکر کرنے کے بعد اللہ پاک نے فرمایا، لَئِنْ أَشْرَكُوا، اگر یہ بھی شرک کرتے ہم ان کے اعمال بھی ضبط اور حبد کر دیتے. وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ وَإِلَى الَّذِينَ مِنْ قَبْلِكَ لَئِنَّ شَرَكْتَ لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ وَلَتَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ. سارے اعمال، ساری محنت، ساری تپسیا، ساری مشقت، ساری تبلیغ، ساری دعوت، ہم سب کچھ حبط کر دیں اور آپ گھاٹا پانے والوں میں سے ہو جائیں. توحید یہ کہ اللہ پر توکل کیا جائے. تو جب اللہ کا تعارف کروایا جائے تو کون اللہ، آپ کیا کہیں گے اس کو؟ یعنی ایک مشرک اللہ کی کیا تعریف کرے گا؟ اسی لیے آپ ان کی تقریروں میں کبھی اللہ کی شان نہیں سنیں گے، اس لیے کہ اللہ کی شان بیان کرنے کے لیے کچھ لوگوں سے اختیارات چھین کے واپس اللہ کو دینے پڑیں گے. ہمارے یہاں اللہ جو ہے وہ 18ویں ترمیم کے بعد والا اللہ ہے، جس کے اختیارات کوئی نہیں، وہ کچھ نہیں کر سکتا. زیادہ زیادہ بیمار کر سکتا ہے یا مار سکتا ہے، وہ بھی مر جائے تو ہم کہتے ہیں اللہ کی مرضی، بچ جائے تو فلاں کی خاک کھائی تھی، فلاں کا سلام ماننا تھا، فلاں کا بکرا دیا تھا، مر گیا تو اللہ کی مرضی، کوئی نہیں کہتا داتا صاحب نے مارا ہے. تو جو اللہ صرف مارتا ہی ہے، صرف بیمار کرتا ہے، کوئی نہیں کہتا فلاں بزرگوں نے بیمار کر دیا، کہتے اللہ نے بیماری اللہ کی، ٹھیک شفا مل گئی تو پھر فلاں نے دی. ہر بری چیز اللہ کی طرف منسوب کریں گے، کاروبار میں خسارہ اللہ کی طرف منسوب کریں گے، فائدہ ہو گیا تو فلاں بزرگوں کی وجہ.
وہ اللہ کا کیا تعارف کروائیں گے؟ بچے کہیں اور سے لیتے ہیں، رزق کہیں اور سے، بندش کہیں اور سے کھلواتے ہیں، ان کا رب تو بڑا کمزور ہے، اس کے لکھے ہوئے کہ جو چاہے پھونک مار کے بند کر دے۔ ایسے خدا کو مان کر یہ بڑا احسان کرتے ہیں۔ اللہ پاک کو فیس ویلیو پہ ماننا چاہیے، اللہ وہ ہے، اور قرآن حکیم سارا اللہ کے گرد گھومتا ہے، اس کی شان ہی بیان کرتا ہے، اس کی شکتیاں، طاقتیں، اختیارات بیان کرتا ہے۔ بڑے سے بڑا جسے بڑا کہا جا سکتا ہے اللہ کے بعد، اللہ پاک نے قرآن حکیم میں اس کو بھی یہ کہہ دیا کہ آپ دوسروں کی کیا دور کریں گے۔ وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ، آپ کو بھی اللہ نقصان میں مبتلا کر دے، فلا کاشف لہ الا ہو، اس کو بھی کوئی نہیں ہٹا سکتا سوائے اس کے۔ کس کو کہا ہے؟ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، سید المرسلین کو کہا ہے، اور ایک نہیں دو جگہ کہا ہے۔ وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فلا کاشف لہ الا ہو، اس کو کہتے ہیں مشکل کشا۔ یہ کشا فارسی کا لفظ ہے، عربی میں یہ کاشف ہے، ہٹا دینے والا، کشف الوجہ، چہرے سے پردہ ہٹا دینے والا، یہ ہے ننگا کر دینا، فلاں کو کشف ہو گیا ہے۔ کشف ہو گیا کا مطلب یہ کہ جو غیب پر پردہ پڑا ہوا تھا ہٹا دیا گیا، اس کو کہتے ہیں پرچم کشائی۔ جب افتتاح کیا جاتا ہے کسی کا تو وہ جو کھینچ کے تو ہٹاتے ہیں، اس کو کہتے ہیں فارسی میں یہ کشائی ہوتی ہے، اور عربی میں یہ کشف ہوتا ہے۔ فلا کاشف لہ الا ہو، کوئی اپنی ذات کا مشکل کشا بھی نہیں ہے، اور جن کو مشکل کشا کہا جاتا ہے ان سمیت ان کے پورے خاندان کو مشکلوں کی ایک بارش ہے جس میں نہا کر رکھ دیا گیا، اور کہا کہ دور کر کے دکھاؤ۔ مشکل کشا کے اپنے خاندان کو جان بوجھ کے میرے رب نے، اسے پتا تھا انہوں نے مشکل کشا بنانا ہے، اور کر قیامت کے دن حجت ہو کہ تمہاری عقل کام نہیں کرتی تھی، جو بات پانچ سات دس سال کے بچے کی عقل میں آ جاتی ہے تم بوڑھوں کی عقل میں نہیں آئی، کہ اگر کوئی مشکل کشائی کر سکتا تو اپنی اور اپنے خاندان کی کرتا۔ خود بھی شہید ہو گئے، اور پھر آسمان نے جو کربلا میں دیکھا اس کی الگ ہی داستان۔ ہمارا دل کرتا کہ ہم ادھر ہوتے تو لڑ مرتے ان کی خاطر، مشکل کشا نے کچھ نہیں کی۔ یہ صرف بتانے کے لیے کہ صرف ایک ہی ہستی ہے جو مشکل کشا ہے، یعنی یہ بات، یہ سب سے بڑی دلیل ہے۔ ماہر القادری نے، اللہ پاک ان کی قبر کو نور سے بھر دے، بڑے موحد شاعر تھے، قرآن کی فریاد انہوں نے لکھی ہے، پڑھنے والی۔ وہ کہتے ہیں کہ گواہ اس پر میدان کربلا ہے، فقط اللہ ہی مشکل کشا ہے۔ ہمارے یہاں ایک صاحب تشریف لائے، میں چھوٹا سا ہوتا تھا، تو ہماری رشتے کی دادی تھی، ان کو فالج کا اٹیک ہوا، نظر ان کی کمزور ہو گئی، بدن ان کی وہ جڑ گیا بالکل، ٹانگیں بھی ایسے مڑ گئی۔ وہ ایک حکیم آیا اور اس نے کہا کہ وہ ان کو ٹھیک کر دے گا، فالج بھی ہٹ جائے گا اور نظر بھی ٹھیک ہو جائے گی۔ تو مجلس لگی ہوئی تھی، خواتین اکٹھی ہوئی ہوئی تھی ساری، تو میں بھی پاس کھڑا تھا، تو اس حکیم نے بتایا کہ آپ کی نظر اس طرح ہو جائے گی کہ پار وہ گیٹ ہے وہاں پہ جاتی ہوئی چیونٹی بھی آپ کو نظر آ جائے گی، اور خود وہ اپنے تھیلے میں سے چیز نکالتا اور اس کو تلی پہ رکھ کے ایسے کر کے دیکھتا، پھر اس کو دیکھ سے، میں پانی ابال رہا تھا نا تو اس میں ان کو بٹھانا تھا، غسل دینا تھا، تو وہ پھر تھیلے میں سے نکالتا اور دیکھتا، اچھا یہ فلاں چیز ہے۔ تو میں نے دادی کو کہہ دیا کہ اگر یہ آپ کی نظر اتنی تیز کر سکتا ہے تو ایک رات خود بھی پانی میں بیٹھ لے، خود تو یہاں کر کے دیکھتا ہی ہے، آپ کی نظر کیسے تیز کرے گا؟ جو اپنے گھر کی مشکلیں دور نہیں کر سکے کسی کی مشکل کشائی کیا کرے؟
قل افغير الله تامروني اعبد ايها الجاهلون ولقد اوحي اليك والى الذين من قبلك لئن اشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين بل الله فاعبد صرف اللہ ہی کی بندگی کیجئے. وَكُم مِّنَ الشَّاكِرِينَ اور شکر گزاروں میں سے ہو جائیے. جب آپ کسی اور کے چڑھاوا چڑھانے جاتے ہیں تو آپ اپنے جذبات کا شکر کے جذبات کا اظہار کرتے ہیں, اور یہ وہاں کر رہے ہیں جس نے کیا کچھ نہیں. یہ وہاں شکر ادا ہو رہا ہے جس نے کیا کچھ نہیں, اور جس نے کیا ہے اس کے غضب کو بھڑکا رہے. شرک اصل میں ان شرک لا ظلم عظیم, یہ بے انصافی, بے انصافی کو اصل میں ظلم کہتے ہیں, ظلم یہی سے بنا. یہ بہت بڑی بے انصافی ہے شرک, اسی لیے اللہ پاک نے فرمایا یہ معاف نہیں کروں گا. باقی انسان حالات احوال میں پھنس کر ماحول اثر کرتا ہے بندے پہ, لیکن توحید اتنی واضح ہے کہ اس میں مغالطے کا امکان موجود نہیں ہے, جان بوجھ کے کرتا ہے جو بھی کرتا ہے. اور احسانات کی بارش اتنی ہے کہ اس سے بچنا ممکن نہیں ہے کہ کوئی بندہ آنکھیں بند کر کے سوچے اور اسے رب تک نہ پہنچے. توحید شکر ہے, شرک کفر ہے. کفر اصل میں شکر کے بالمقابل اصطلاح ہے, جس کا مطلب ہے ناشکرا. شیطان کان من الکافرین کا مطلب یہ ہے کہ وہ ناشکروں میں سے تھا, وہ سجدوں کو اپنا احسان گردانتا رہا, رب کا اس احسان نہیں اس نے سمجھا, رب کا احسان نہیں سمجھا اس نے کہ اس نے اسے سجدوں کی توفیق دی, وہ اپنا ہی احسان چڑھاتا رہا. کان من الکافرین وہ ناشکروں میں سے تھا. ورنہ ہر سجدہ دوسرا کیوں رکھا ہے, رکوع ایک رکھا ہے, سجدہ دوسرا کیوں رکھا ہے؟ دوسرا سجدہ اصل میں پہلے سجدے کے شکر میں رکھا گیا کہ اس نے اپنے آگے جھکا لیا, جھکنے کی توفیق دی. اللہ جیسی ہستی, اس سے پیار, شاہ رگ نہ کاٹ دیتا اللہ پاک, اور توہین ہوتی ہے نا. کوئی مسلی چودھریوں کی بیٹی سے آنکھ لڑا لے زندہ دفنا دیتے ہوں, ہتک سمجھتے ہیں, گالی سمجھتے ہیں. کتھے مہر علی کتھے تیری سنا, گستاخ اکھیں کتھے جا لڑی. اللہ کہتا اتنے احسان کرنے کے بعد کہتا اگر مجھ سے کسی نے محبت کی تو میں گردن مار دوں گا, تو ہم مشکل میں پڑ جاتے. اس لیے کہ احسان کے بدلے میں شکر کے جذبات خود بخود پیدا ہوتے ہیں. شکر اصل میں کہتے ہی اس جذبے کو ہیں جس میں آپ کے ارادے کا دخل نہیں ہوتا, کہ آپ ارادہ کر کے شکر کے جذبات پیدا کریں. عینن شکرا اس کو کہتے ہیں. چشمے کی قسمیں ہوتی ہیں, ایک وہ ہوتا ہے جو آپ کھود کر نکالتے ہیں, ایک وہ ہوتا ہے جو خود ہمارے پٹھوار کے علاقے میں پھوٹ کر نکلتا ہے, یا پہاڑی علاقوں میں ہمارے جس کو باولی کہتے ہیں, وہ خود زمین پھاڑ کے نکلتا ہے. وہ عینن شکرا ہے, خود بخود پھاڑ کر نکلنے والا چشمہ شکر یہ ہے. آپ جانور کو بھی کھلائیں تو آپ کا ہاتھ چاٹتا ہے, یہ شکر ہے. آپ قربانی کا دمبا پالیں, اس کو رسی ڈالنے کی ضرورت نہیں ہے, آپ جدھر جاتے ہو پیچھے جاتے, یہ شکر ہے. حیوانات کے اندر موجود ہے. اللہ وکم من الشاکرین, اللہ کی بندگی کر, اس لیے کہ شکر کا تقاضا یہ ہے, اس لیے کہ سب کچھ دیتا وہ ہے وجود سمیت. اصل بیماری کیا ہے, اب اس کا ذکر کیا. وما قدر اللہ حق قدرہ, یہ لوگ اللہ کو پہچانے نہیں. ایک ڈھیلا سائلنٹ گاڈ, سائلنٹ پارٹنر ہوتا ہے, سال کے سال جا کے جمع کروا دو اس کو پیسے, جو بھی وہ لیتا ہے اس کے بعد وہ فارغ ہو جاتا ہے, اس کا آپ کے بزنس کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہوتا. ایک ایکٹیو پارٹنر ہوتا ہے جو باقاعدہ حساب لیتا ہے,
फलां में कितने पैसे बचे, फलां का क्या हुआ, वो आपके साथ शामिल होते। ये जो गार्ड है ये है साइलेंट, खाना पूरी की हुई है। आप जब अकाउंट बनाते हैं तो उसमें कुछ भी लिख दें आप, लेकिन उसको फिलअप करना जरूरी होता है, ना करें तो वो रेड स्टार आ जाता है कि ये करना जरूरी था साहब, इसका कुछ करो, झूठ ही लिखो लेकिन लिखो इसमें कुछ। खुदा वाले खाने के बगैर बंदा रह नहीं सकता, असली वाला ना लिखे तो उसे पत्थर वाला लिखना पड़ता है, लेकिन लिखना पड़ता है उस खाने में, इसलिए कि उसकी रूह इकरार करके आई है। कालू बला अलस्तु बिरब्बिकुम, कालू बला, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूं, सबने कहा हां, क्यों नहीं। वो हां उनका पीछा नहीं छोड़ती, अर्श वाले को नहीं बनाएंगे तो जमीन के किसी पत्थर को बना लेंगे, किसी दरख्त को बना लेंगे, किसी कब्र को बना लेंगे, लेकिन वो खाना फिल किए बगैर इंसान जी नहीं सकता। उसकी मानवीय जिंदगी उसको मजबूर करती कि कोई खुदा बना। अब हमने एक साइलेंट खुदा बनाया हुआ है जो कम से कम इल्जाम तो उस पर रखा जाए ना कि इसने बंदा मार दिया, हमारा खुदा की मर्जी है। इसलिए अगर कहेंगे कि बुजुर्गों ने मारा तो बुजुर्गों की तो फिर तोहीन हो जाएगी, फिर बुजुर्गों के मजार पर कौन जाएगा, बंदा मारने वाले के मजार पर तो कोई नहीं ना जाता, वहां तो बचाने वालों के यहां जाते। वमा कदर उल्लाह हक कदर वलर्द जमी अन कब्जा तो हुई अमन क्याम, जितने भी प्लैनेट्स हैं कयामत के दिन उसके कब्जे कुदरत में होंगे, इस मुट्ठी में। ये है खुदा, सिर्फ जमीन नहीं, सिर्फ सूरज नहीं, ये वाला सूरज नहीं, इसके बाप दादे आगे बैठे हुए, ये जितनी 100 साल में रोशनी पैदा करता है 1.5 मिनट के अंदर इतनी पैदा करने वाले आगे मौजूद, ये तो उनके सामने कुछ भी नहीं, सितारा भी नहीं। सारी कायनात उसकी दस्ते कुदरत में होगी, ये है तुम्हारा खुदा। वस्समावात मतवियातुम बियमीन, खला सारे के सारे उसके दाएं हाथ पर इस तरह लपेटी हुई होगी जिस तरह रुमाल तुम लपेटते हो, ये सब उसकी तखलीक है, वो खालिक है, वो एक्टिव गॉड है। हुआ माकुम अइनमा कुंतुम, मा यकूनु मिन नजवा थलाथतिन इल्ला हुवा राबिउहुम, सरगोशी करने वालों तुम तीन नहीं होते, चौथा वो होता है। वला खमसतिन इल्ला हुवा सादिसुहुम, तुम पांच नहीं होते, छठा वो होता है। वा हुवा माकुम अइनमा कुंतुम, वो सिर्फ मस्जिद में तुम्हारे साथ नहीं होता, दुकान पे भी होता, वो तुम्हारे साथ होता जहां कहीं तुम होते, तुम होटल में जाकर इजी हो जाते हो। हुआ माकुम वल्लाह बिमा तअमलूना बसीर, जो तुम कर रहे होते हो देख रहा होते, ये है अल्लाह। तुम्हें शिर्क की जरूरत क्यों पड़ी? इत्माद होता है, यह होता है कि चलें ये दुकान नहीं खुली, कपड़े ही लेने, पैसे देने, बेड़ी चढ़ना भाई, अगर शायद कमाल के यहां नहीं मिली तो आगे केएम ट्रेडर्स के यहां मिल जाएगी, फैसल ज्वेलर्स के यहां नहीं मिला तो आगे दूसरों के यहां मिल जाएगी, चीज ही लेनी है ना, हमने पैसे देने, बेड़ी चढ़ना है। अगर अल्लाह मांग मांग के नहीं देता तो चलते हैं फिर दाता साहब, चीज ही चाहिए ना, बेटा ही चाहिए ना। पता चला कि तुम ये समझते हो कि कायनात के खजानों का कोई और मालिक भी है, कोई और दुकान भी है, और तौहीद नाम है वन विंडो सर्विस का, जो मिलता यहीं से मिलता है, दुख सुख हंसी रोना गम औलाद इज्जत जिल्लत वुसत तंगी, वह अन्ना हुआ अधहका व अबका, वो ही हंसाता है वही रुलाता है, वह अन्ना हुआ अमाता व अहिया, वो ही जिंदगी और वही मौत देता है, वह अन्नहु खालक ज़ौजैन ज़कर वल उनसा, और वही है जो मर्द और औरत मेल और फीमेल देता है, नर और मादा देता है। मिन नुत्फतिन इज़ा तुमना
نطفے سے، جب وہ ٹپکا دیا جاتا ہے، یہ اس کی حقارت کی طرف اصل میں اشارہ ہے. یعنی جب ٹپک جاتا ہے تو پھر وہ حقیر ہو جاتا ہے. مما مہین، بے وقت پانی، کوئی اس کو ٹچ نہیں کرنا چاہتا، قابل نفرت. اسی پانی کے، اس گندے پانی کے اندر تیرتا ہوا ایک کیڑا آج اس ممبر پر بیٹھا ہوا ہے. کس نے بنایا؟ مسجد انہی کیڑوں سے بھری ہوئی ہے جن کو اس نے چنا، ڈارک روم میں لے گیا. یخلقکم فی بطون امہاتکم خلقا من بعد خلق فی ظلمات ثلاث. وہ تمہیں اس ڈارک روم کے اندر، تین اندھیروں کے اندر، سٹیپ بائی سٹیپ، تخلیق پر تخلیق کرتا چلا جاتا. کبھی تم جونک نظر آتے ہو، کبھی تم لاروا نظر آتے ہو، کبھی پیوپا نظر آتے ہو. کسی نے سوچا تھا کل یہ کسی ملک کا پریزیڈنٹ ہوگا یا اور کسی مسجد کا خطیب ہوگا؟ ذالکم اللہ ربکم خالق کل شیء، یہ ہے تمہارا رب جو ہر چیز کا خالق ہے. تو پہلی تو بات یہ کہ یہ ایمان، یہ مان کر رب کو ماننا کہ سب کچھ میرے رب کا ہے، پھر تو ہوا اللہ پر ایمان. بے قلم دان اللہ کو مانا بھی تو کیا مانا؟ سب کچھ اس کا ہے. للہ ما فی السماوات و ما فی الارض لہ من فی السماوات و الارض لہ ما فی السماوات و ما فی الارض. اس کی تخلیق ہے، اس کی ملکیت ہے اور اس کا حق ہے. یعنی ایسا نہیں کہ اس نے کسی کی چیز پر قبضہ کر لیا. ہوتا نا ایک بڑا جاگیردار جس کے مربے ہیں، ساتھ کسی کی دو چار کنال زمین ہو تو وہ ویسے ٹریکٹر پھیر لیتا، میں دیکھتا ہوں کیسے چھڑاتا ہے مجھ سے قبضہ. اللہ نے ایسے کسی کی ایک بالشت چیز نہیں ماری، اور آج تک کسی نے دعویٰ بھی نہیں کیا کہ چاند تو میں نے بنایا ہوا تھا، اللہ پاک نے ایسے ہی اس کو شامل کر دیا عبادات میں، یہ تو میرا ہے. تخلیق کو اللہ پاک نے کیوں دلیل کے طور پر بیان کیا؟ اس لیے کہ دلیل محتاج دلیل نہیں ہوتی. اگر دلیل بھی دلیل کی محتاج ہو تو پھر دلیل نہیں بن سکتی. ام خلقوا من غیر شیء ام هم الخالقون، سورہ زاریات میں فرمایا، بڑی پیاری سورت. تم کسی کے بنائے بغیر بن گئے ہو یا تم نے خود کو خود تخلیق کر لی؟ ایک سوال رکھا اللہ پاک، کہتے خدا کوئی نہیں. خدا کوئی نہیں، پھر تم نے خود اپنے آپ کو بنایا ہوگا نا، اگر بنے تو ہو تم. اس کا تو انکار نہیں کر سکتے کہ تم نہیں ہو. یہ کہتے ہو کہ خدا نہیں ہے. عجیب بات ہے کہ لوگ بے باپ ہونا عیب سمجھتے ہیں. کسی کو کہنا کہ اس کا باپ کوئی نہیں تو شرماتا ہے، گالی سمجھتا ہے، اور بے رب ہونا فخر محسوس کرتے ہیں، حالانکہ اس سے بڑی گالی. تم کہتے ہو کوئی نہیں، فرمایا تم نے خود کو خود بنا لیا. ام خلقوا من غیر شیء، کوئی بنانے والا نہیں. ٹھیک، تو پھر آپ خود ہی ادھر لے کر شیشہ اور نک سک درست کر رہے تھے، اور ناک میں سوراخ بنانے کے لیے سریا آپ نے ڈالا ہوا تھا، اپنے پھیپھڑے خود بنا لیے ہیں، گردے خود بنا لیے ہیں، اور وہ جو اندھا پیدا ہوا اس کی آنکھیں کیوں نہیں بنی؟ اس بیچارے کو کسی نے شیشہ نہیں دیا دیکھنے کے لیے؟ یہ عبرت کے لیے اللہ پاک پیدا کرتا ہے اس طرح. بہرے اس لیے پیدا کرتا ہے کہ کان والوں کو اپنے کانوں کی قدر آئے، وہ اللہ کا شکر ادا کرے. نابینے اس لیے پیدا کرتا ہے کہ اکثریت جو آنکھوں والی ہے انہیں عبرت ہو اور ان آنکھوں کو ٹھیک استعمال کریں. لولے لنگڑے اس لیے پیدا کرتا ہے کہ جو دو ٹانگوں پر چل رہا ہے ان پر چل کے اللہ کی حدیں توڑنے نہ جائے، اللہ کے آگے سجدہ کرنے آئے. ام خلقوا من غیر شیء ام هم الخالقون، ٹھیک کوئی نہیں مان لیتے ہم، پھر تم نے خود کو خود بنا لیا. تم کہہ سکتے ہو کہ مجھے پتا نہیں. ام خلق السماوات والارض، یہ جس زمین پر چل رہے ہو یہ تو نے بنایا یا اپنے ابا سے پوچھ اس نے بنایا؟ دادا تیرا زندہ اسے پوچھ اس نے بنایا؟ چھوٹی بیٹری ہے نا، گھڑیوں میں استعمال ہوتی ہے،
आप उठा के कहीं ले जाए किसी दैरिये के पार, उससे कहेंगे यार ये देखो मैं सहरा में गुजर रहा था तो ये मुझे मिली है, तो धूप लग लग के तो देखो रेत जो है वो पिघल के तो बैटरी बन गई है, वो कभी नहीं मानेगा। छोटी सी बैटरी कभी नहीं मानेगा कि ये खुद बन सकती, इतना बड़ा सोर्स ऑफ एनर्जी सूरज, कहता खुद बन गए। अकलमंदी देखें आप। मैं जब भी इनके पेज पे जाता हूं मुझे ब्लॉक कर देते हैं, वो अल्लाह के बारे में सवाल करते हैं मैं उनके बारे में सवाल करता हूं, वो नबी पर उंगली रखते हैं मैं उनकी बे पर उंगली रखता हूं, उनकी अम्मी जी पर। मैं उनसे ये कहता हूं कि आप शक की इब्तदा अपने घर से करें और रैशनलिज्म की इब्तदा अपने घर से करें। आप हमें कहते हैं कि हम कहानियों पर ईमान ले आए, आप खुद कहानी पर ईमान रखते। मैं उन्हें यह कहता हूं कि आपकी अम्मा ने यह कहा कि यह तेरा बाप है और आप अपने साथ नाम लगाए फिरते उस बंदे का, मां से तफ्तीश की है? इब्तदा करो ना वहां से साइंस की, वहां से तहकीक शुरू करो। तेरी मां हो सकता गलती हो गई हो, इंसान है, और झूठ भी बोलती है, तुम्हें भी पता है तुम्हारे साथ 100 झूठ बोलती है, मोहल्ले वालों से पूछो उनके साथ 100 झूठ बोलती है। उस औरत के ये कह देने पर ये तेरा बाप है, तू आंखें बंद करके बकरियां चराने वाले की तरह उसकी बात पर ईमान ले आया और ड्राफ्ट बना के बेचता है, उसको डीएनए मैच करवाया है? मैं उनसे यह कहता हूं कि खुदा पर बात तब तक नहीं चलेगी जब तक तू अपने बाप का डीएनए मैच करके रिपोर्ट स्कैन करके नहीं लगाता पेज पर। तुम झूठी की बात मान लो तो तुम साइंसदान, और हम उस हस्ती की बात मान लें जिसके दुश्मन भी यह इकरार करते हैं कि जिंदगी में उसने झूठ नहीं मारा और झूठ नहीं बोला, तो इसका मतलब यह कि हम जाहिल हो गए। सारा काम चलता ही एतमाद पर। तुम अपनी झूठी मां पर एतमाद रखते हो, हम मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर एतमाद रखते हो। वो कहते हैं ये अल्लाह का कलाम है, ये अल्लाह का कलाम है। अम खुलिकु मिन गैर शैइन अम हुमुल खालिकून अम खलकु समावाति वल अर्द बल ला यूकिनून। यकीन नहीं लाएंगे इसलिए कि इन्होंने कसम खाई हुई है कि हम मानते मानेंगे नहीं, मानेंगे तो उस मानने के फिर कुछ नतीजे निकलते हैं, फिर किसी के आगे सर झुकाना पड़ेगा, फिर हलाल और हराम की तमीज करने पड़ेगी, और ये वो करना नहीं चाहते। असल मसला पीछे बदनीयती है। वमा कदरुल्लाह हक्का कदरे, अगर तुम अपने अल्लाह को तमाम कुव्वतों का मालिक समझते, सब कुछ उसके दस्ते कुदरत में समझते, सब कुछ उसकी तरफ से समझते, तो तुम कभी कहीं ना जाते। इतनी मोहब्बत करने वाली हस्ती को क्या बात। जब भी इंसान अड़ता है तो अल्लाह पाक उसे कहता है पीछे आ। होता यह कि जहां से गलती, जिस आप मैथ का एक सवाल हल कर रहे हैं, जिस स्टेप पे आपसे गलती हुई है वापस आप पीछे जाएं, जहां से आप रास्ता भूले हैं, जब आप कहीं किसी को तलाश कर रहे हो और भटक जाएं तो आप क्या कोशिश करते हैं, कम से कम उस चौक पे पहुंच जाऊं जहां तक मैं सही आया था, फिर लोकेशन का पीछे जाओ बंदिया। आज तू डॉक्टर बन गया, इंजीनियर बन गया, आज तू बड़ा फन्ने खान बने बढ़ता है, पीछे आ जरा। हल अता अलल इंसान हीन मिन अद्दहर लम यकुन शैय मजकूरा, क्या इस हजरते इंसान पर एक वक्त ऐसा नहीं गुजरा कि इसके कहीं तज़किरे नहीं होते थे? ना मां को पता था, ना बाप को पता था, ना नादरा वालों को पता था, ना पासपोर्ट ऑफिस को पता था। इन्ना खलकनल इंसान मिन नुतफतिन अमशाजिन नबतली ही फजअल्ला समी बसीरा, हमने बनाया, तूने खुद तो अपने आप को समी और बसीर नहीं बनाया, हमने बनाया तुम, कैसे बन गया? पीछे आओ, यहां से चलो। जब तूने सजी सजाई दुनिया देखी तो तेरे जन में यह ख्याल नहीं है कि यह किसकी है,
تو ایک چھوٹا سا بنٹا اٹھاتے ہوئے ماں سے پوچھتے ہیں، اماں یہ کس کا ہے، میں لے لوں؟ اور خانہ خراب سب کچھ تو استعمال کر رہا ہے، کسی سے پوچھتا نہیں ہے کہ یہ سورج کس کا ہے، یہ چاند کس کا ہے، یہ زمین کس کی ہے، یہ پانی کے چشمے کس کے ہیں؟ افرائیتم الماء الذی تشربون، وہ پانی جو پیتے ہو، اندھو کبھی اس کو بصیرت کی نظر سے دیکھا ہے؟ اانتم انزلتموه من المزن ام نحن المنزلون، بادلوں سے تم نے برسایا، ہم نے برسایا؟ ولو نشاء جعلناه اجاجا، ہم چاہتے ہم اس کو کڑوا، نمکین، نمکین میں بھی دو قسمیں ہیں، ایک وہ کڑوا ہے جو سمندر کا کڑوا، وہ نمکین کڑوا نمکین. ولو نشاء جعلناه اجاجا، ہم اگر چاہتے اس پانی کو کڑوا بنا دیتے، کیوں؟ نمک بھی ساتھ اٹھتا. یہ قانون کس نے بنایا ہے کہ نمک اندر رہ جاتا ہے اور صاف پانی اٹھتا ہے؟ ایواپوریشن میں نمک بھی ساتھ اٹھتا، یہ قانون فطرت کس نے بنائے؟ ہم نے، ہم یہ بھی بنا سکتے تھے. جہاں برستا تیزاب برستا، تو کیسے اگاتا؟ ولو نشاء جعلناه اجاجا فلولا تشکرون، تم شکر کیوں نہیں کرتے؟ وہ کیا کہتا ہے؟ صرف اتنا کہتا ہے کہ بسم اللہ کے ساتھ پیو، اس کو نسبت دو کہ یہ اللہ کا ہے، اور پی لو تو کہو الحمدللہ. اتنی ساری بات، اور اس کی نیکیاں الگ دیتا ہے جو آخرت میں کنورٹ ہوں گی نور میں، آپ کے فائدے کے لیے. کمائی بھی ہے، شکر بھی ادا ہو گئے. فرمایا فرائیتم ما تحرسون، جو تم بو کر آتے ہو اس کو کبھی تم نے دیکھا ہے پلٹ کر؟ جب تک تیرا بویا ہوا گل سڑ نہ جائے، وہ نیا پیدا نہیں کرتا. یہ بھی اس کی شان ہے کہ یہ نہ کہے کہ میرے میں سے پیدا کیا. تمہارے پاس جو بوری، دو بوریاں تھی، تم جا کے پاگل پن کیا، تم نے اس کو جا کے مٹی میں ملا کے آ گئے ہو. کس کے اعتماد پر ملا کے آئے ہو کہ کوئی نکالنے والا ہے؟ اور پھر جب ڈال کے آ جاتے ہو تو تمہاری نظر جب بھی اٹھتی ہے تو آسمان کی طرف اٹھتی ہے، کوئی بادل کا ٹکڑا ہے کہ نہیں ہے. ہر نماز کے بعد کہتے مولوی جی بارش واسطے دعا کرے جی. وہ بارش نہ کرے تو تم پرچہ کٹا دو گے اس کے خلاف. افرائیتم ما تحرثون، جو بو کر آتے ہو وہ تم نے دیکھا ہے؟ اَأَنتُمْ تَزْرَعُونَهُ أَمْ نَحْنُ الزَّارِعُونَ، اب اس کو کون زراعت کرتا ہے؟ انسان حارس ہے، حارس کا مطلب ہے بونے والا، اور بس. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کو سب سے پیارا نام عبداللہ عبد الرحمن، اور سچا نام حارس. انسان دنیا میں کھیتی بونے آیا، آج جو بو گے کل کاٹو گے. اَأَنتُمْ تَزْرَعُونَهُ أَمْ نَحْنُ الزَّارِعُونَ، اس کو نکالتا کون ہے؟ تمہارے ہاتھ سے تو نکل گئی ہے نا. بارش چار دن نہ ہو تو وہ بیج اندر ہی سڑ جائے. اور جب تم بوریاں بھر کے لاتے ہو تو کہتا، وہ کہتا ہے نو ٹوپے خود رکھو، ایک ٹوپا ادھر ڈالو. بندہ کہتا جی ہم نے بارش کا پانی نہیں استعمال کیا. اگرچہ وہ بارش کا پانی ہوتا ہے، انڈائریکٹ ہوتا ہے، جاتا ہے وہاں سے جم جاتا ہے، گرمی سے پگھل کر دریاؤں میں آتا ہے، لیکن ہوتا وہ بارش کا پانی ہے. سمندر وہاں نہیں اگتے پہاڑوں پر، کوئی سمندروں سے اٹھا کے وہاں لے جا کے فریز کرتا ہے. اس کے باوجود وہ کہتا ہے اچھا ٹھیک ہے، تم نے پانی دی، پانی کے پیسے دیے ہیں محکمہ زراعت والوں کو، تو 19 ٹوپے تم لے لو، ایک ٹوبا ادھر دے دو، اور وہ اپنی پھوپھی کو دے دو جو بیچاری غریب ہے. اللہ کی پھوپھی کوئی نہیں، وہ تمہاری پھوپھیاں، ماسیاں، چاچے، تائے جو ہیں ان کو دے دو، بہن کو دے دو. 19 ٹوپے تم رکھو، ایک ٹوپا، ورنہ وہ کہتا 19 مجھے دو، ایک تم رکھو، تمہارا اس میں ہے کیا؟ تم بھی میرے، یہ بھی میرا. اَأَنتُمْ تَزْرَعُونَهُ أَمْ نَحْنُ الزَّارِعُونَ لَوْ نَشَاءُ لَجَعَلْنَاهُ حُطَامًا. حُطَام کس کو کہتے ہیں؟ کوڑے کرکٹ کو. اگر ہم چاہتے تو ہم اس کو کوڑا کرکٹ بنا دیتے، چار دن روک لیتے پانی اور وہ ختم ہو جاتا. افرائیتم ما تمنون، جو تم ٹپکاتے ہو اس کو دیکھا تم نے؟
بڑا حق جتاتے ہو. ہمارا حق ہے جو ماں باپ کا حق ہے. ماں باپ بنایا کس نے؟ تم نے یا کوئی اور ہے؟ اَأَنتُم تَخْلُقُونَهُ اَمْ نَحْنُ الْخَالِقُونَ. تم تو جو تمہارے اندر جو تمہاری ہڈیوں کا گوتا تھا جو طاقت تھی وہ تم نے ضائع کر دی, ٹپکا کے ختم کر دیا معاملہ. تم نے اسے گٹر کے سپرد کر دیا تھا. یہ بیٹا بنا کے لایا کون ہے؟ لَا طَاعَةَ لِمَخْلُوقٍ فِي مَعْصِيَةِ الْخَالِقِ. اللہ کی ذات, اللہ کے احکامات, اللہ کے حکم توڑنے کے لیے مخلوق میں سے کسی کی تابے داری فرض نہیں, چاہے وہ ماں باپ. لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق. خالق کی معصیت تم سے کوئی مائی کا لال نہیں کروا سکتا, تمہاری بے ہو, تمہارا چاچا ہو, تمہارا دادا ہو. اگر وہ کہتے ہیں اللہ کی حد توڑو تو صاف انکار کر دو, نہیں, اس کا حق آپ سے زیادہ ہے. تو اللہ پاک کے اختیارات جس اللہ کو تم مانے ہو, مانتے ہو اللہ کو, پلٹ کے پوچھ لے کہ اللہ کیا ہے تو آئیں بائیں شائیں کرنا شروع کر دیتے. اللہ وہ ہے جس نے مجھے سوچا ہے, اس سوچ کو منتقل کیا, اس سوچ کو وجود بخشا, اپنے سامنے بٹھایا, اپنی ربوبیت کا اقرار کروایا اور پھر سوئچ آف کر دیا. دنیا میں میرا ایک بدن تیار کیا, خود اس نے فیصلہ کیا کہاں کس کو کس جگہ پیدا کرنا, اس میں میرا کوئی ووٹنگ, اس نے چوائس نہیں لیا کہ تمہارے پاس تین آپشن ہیں کہ چودھری صاحب کے گھر پیدا ہونا ہے یا ملک صاحب کے پیدا ہونا ہے یا فلاں صاحب کے پیدا ہونا ہے, انڈیا میں پیدا ہونا ہے, پاکستان میں پیدا ہونا ہے. کوئی آپشن نہیں ہے, ہر آپشن اسی کے ہاتھ میں, جہاں چاہ اس نے پیدا کی. جہاں برتن بن گیا تو وہاں سے منتقل کر دیا گیا. وہ جو روح تھی, وہ جو اللہ کا امر تھا, اس کو ایکٹیویٹ کر دیا گیا. وہ شرارہ, وہ سگنل اس بدن کے ساتھ آ کر مل گیا. ثم انشأناہ خلقاً آخر. اس سگنل کے ملنے کی دیر تھی کہ یہ ماں کے پیٹ میں جو بچہ, جو حیوان نظر آ رہا تھا, انسان بن گیا. آپ نے دیکھا ہوگا کہ بچے بعض دفعہ سوتے میں کھل کھلا کر ہنس پڑتے, چالیسویں میں. اور اب سائنس کہتی ہے ماں کے پیٹ میں بھی بچہ ہنستا ہے. ہمارے سائنسدان جو نفسیات والے ہیں وہ کہتے ہیں کہ جی جو کچھ ہم دنیا میں دیکھتے ہیں اسی کا ایکشن ری پلے ہوتا ہے, اس کی کاپی ہمارے اندر ہو جاتی ہے, پھر وہ ویڈیو گیمز کھیلتا ہے انسانی دماغ, تو وہی چلا چلا کے پھر ڈراونے خواب بنتے ہیں, اچھے خواب بنتے ہیں, وہ ایڈیٹنگ کرتا رہتا ہے انسان کے اندر. مسئلہ یہ, اس بچے نے ماں کے پیٹ کے اندر وہ کون سی ویڈیو دیکھی تھی جسے دے کر کھل کھلا کر ہنس رہا ہے؟ چالیسویں میں جب سویا ہوتا ہے تو اس کے ہنسی, یعنی اتنا کھلکھلا کر ہنستا ہے کہ آس پاس والے جو ہے وہ اس کہکے پہ متوجہ ہو جاتے ہیں. جب وہ بچہ شعور میں آنکھیں کھول کے جاگ رہا ہوتا ہے, ابھی اس کے مسلز نے ہنسنا نہیں سیکھا, اس کا شعور ابھی نہیں ہنستا. نیند میں وہ ہنستا ہے, کیا دیکھتا ہے؟ عالم ارواح کی یادیں. جو جو شعور پختہ ہوتا چلا جاتا ہے وہ والی فیڈ ہوتی چلی جاتی ہیں. جو ہی جان نکلتی ہے سارا کچھ جو ہے وہ ڈیٹا, اس والا بھی اور اس والا بھی سامنے آ کے موجود ہو جاتا. روحانی یادیں ہماری اس عالم بالا کی, وہ تڑپ ہے ہمارے اندر کہ ہم خالق کو ڈھونڈتے پھرتے. کوئی مندر میں بیٹھا ہے, کوئی کلیسا میں بیٹھا ہے, کوئی مسجد میں بیٹھا ہے, لیکن وہ عہد الست اس کا پیچھا کر رہا ہے, خلش اسے اس کی تلاش میں رکھے ہوئے. اسی لیے اللہ پاک نے عبادت گاہیں چاہے کسی مذہب کی ہوں ان کو تحفظ دیا. اگرچہ مندر میں پہنچا ہے لیکن میری تلاش میں پہنچا, اس کا احترام کرو. غلط جگہ پہنچا ہے لیکن پہنچا میری تلاش میں, اس کو موقع دو صحیح جگہ پہنچنے کا, ابھی وہ میری تلاش میں لگا ہوا. اسی لیے مذہبی آدمی جو ہوتا ہے اس کے کنورٹ ہونے کے امکانات زیادہ ہوتے ہیں. شرابی کبابی ہر مذہب کا ایک جیسا ہی ہوتا ہے,
वो ना मुसलमान होता है, ना हिंदू होता है, ना सिख होता है, वो बस शराबी कबाबी होता, गैंगस्टर, उसका किसी मजहब के साथ कोई ताल्लुक नहीं होता। बायोलॉजिकल मुसलमान होता है, बायोलॉजिकल सिख होता है, बायोलॉजिकल हिंदू होता है। जो मजहबी होता है, चाहे वो सिख हो, चाहे वो हिंदू हो, चाहे वो ईसाई हो, अल्लाह पाक का वादा यह है कि अगर उसकी तलाश मुखलस है तो उसका हाथ पकड़ेगा। वल्लज़ीना जाहदू फीना लनहदियन्नहुम सुबुलना। तो अल्लाह पाक सारी कुव्वतों का मालिक, उसके 99 नाम पढ़े ना, लोग विर्द करते हैं कि ये 99 नाम पढ़ लें तो फलां हो जाता है, फलां हो जाता है। भाई उन नामों में रखा क्या है? वो सारी अल्लाह की कुदरतें। वो अलजब्बार है और उसका जबर भी मोहब्बत है, वो सरापा मोहब्बत है। इंसान की तखलीक मोहब्बत का मौजज़ा है। मोहब्बत ने अल्लाह को मजबूर किया इंसान बनाने पर, वो किसी चीज का मोहताज नहीं, वो बंदगी का मोहताज। आप देखें हीरा है ना, आप उसको ना माने हीरा है तो उसकी वैल्यू में क्या कमी हो जाती। कोई भी ना माने, शाहिद अल्लाह अन्नहु ला इलाहा इल्ला हुवा वल मलाइकातु वउलुल इल्म, वो अपनी जात का खुद ही गवाह काफी है कि वो अल्लाह है। इबादत के लिए फरिश्ते बहुत। वो ये चाहता था कोई उसे तलाश करे, उसे ढूंढे। ये अना चाहती है कि कोई उसकी खातर धक्के खाए, रातों को जागे। इस तलाश में अगर उसका दामन आलूदा भी हो जाता है, कपड़े फट भी जाते हैं, दामन तार तार हो जाता है, पांव पे छाले आ जाते हैं, जितनी देर से आएगा उतना ज्यादा जोर शोर के साथ उसका इस्तकबाल किया जाएगा। मोहब्बत उसको जब हाल देखती है फटे हालों, उसका प्यार उमड़ता है। ये तो उसकी, उसके हम जब नाम पढ़ते हैं तो सारे नामों के अंदर सिवाय मोहब्बत के कुछ नहीं, उसका जबर अलजब्बार हम समझते हैं कि ये बड़ी गुस्से वाली, ऐसा नहीं है। जबर का मतलब ये है, जुबैरा कहते हैं पट्टी को, और जब्बार होता है पट्टी करने वाला, हड्डी को सही जगह पे जोड़ के फिर उसको, ये है अलजब्बार, मरहम पट्टी करने वाला। अलजब्बार यह है कि वो ये ख्याल रखता है कि अगर उसने मेरा सुख लिखा है तो कोई बंदा दुख ना पहुंचा सके, वो अपने जबर से उसको रोक के रखता है। जैसे डॉक्टर कहता ना, ये निल बाई माउथ है, इसको कुछ नहीं देना, ये डॉक्टर का जबर है लेकिन मेरी फेवर में है। जो दे देते हैं वो फिर जब डॉक्टर समझते हैं कुछ नहीं दिया हुआ, जब उल्टा लटकाते हैं उसको ऑपरेशन के लिए तो फिर वो गले में आ जाता है पलट कर। डॉक्टर का यह कहना कि निल भाई माउथ है, वो मेरी फेवर में, अगरचे जबर नजर आता है, क्योंकि डॉक्टर कुछ चीज अंदर नहीं ले जाने देते। वो माओ को कहता है बच्चे को बाहर से कुछ मत पिलाओ, अपना ही दूध पिलाओ इसको। वो चोरी छुपे शोर को कहती है छिपा के ले आना जेब में फीडर, जब तुम उसका पेट भर दोगी वो चूसेगा नहीं, चूसेगा नहीं तो तेरे ग्लैंड हरकत में नहीं आएंगे, वो दूध पैदा नहीं करेंगे। अल्लाह पाक ने बच्चे को इतना इनरिच्ड बनाकर बाहर निकाला होता है 48 घंटे कुछ ना ले तो भी उसको भूख नहीं लगती, इतना उसको चार्ज करके मां के पेट से निकालता है। तो ये जबर है, लेकिन जबर फेवर में है कि अगर मैंने इसकी 60 साल उम्र रखी है तो हर बंदे के इरादे पर उसने नजर रखी हुई है। मैं घर से निकलता हूं, हर गाड़ी पर मेरे रब की नजर होती है, कोई गाड़ी इसको मार ना दे, कोई ड्राइवर सो ना जाए, कोई ट्रक वाला इसके आगे ना आ जाए, वो मुझ पर भी नजर रखता है, वो हर मेरे पास से गुजरने वाली गाड़ी पर भी नजर रखता है, वो हर बंदे पर भी नजर रखता है, सिर्फ इसलिए कि इसके 60 साल पूरे करने हैं। इसलिए उसका अल अलीम होना बहुत जरूरी है, लोगों के वसवसों से आगाह होना बहुत जरूरी है। बाकियों का क्यों जरूरी है? ये उसकी खुदाई की, ये उसकी रबूबियत की जरूरत है कि हम में से हर एक को उसने जिंदा रखना, हम में से हर एक उसने रिजक, उस रिजक के लिए कौन कहां रुकावट बनता है उसे मालूम होना चाहिए ताकि उस रुकावट को हटाए। ये उसकी जरूरत है। कहारी
ہر ایک کے معاملات اس کے دستے قدرت میں رہیں، ارادہ اس نے دیا ہے لیکن ارادوں کا کنٹرول اپنے ہاتھ میں رکھا ہے، جہاں وہ دیکھتا ہے کہ ان کا ارادہ میرے ارادے سے ٹکرا رہا ہے وہاں اس ارادے کو ڈس ایبل کر دیتا ہے۔ اللہ کا ارادہ یا مجھے 60 سال زندہ رکھے، دوسرا بندہ بندوق لیے میرے پیچھے پیچھے پھرتا ہے مارنے کے لیے، اللہ پاک اس کے ارادے کو ڈس ایبل کر دیتا، پورا نہیں ہونے دیتا۔ ورنہ بھائی صاحب اگر ارادوں کو بے لگام چھوڑ دے، میرا خالق ان کی لگام اپنے ہاتھ میں نہ رکھے، تو پھر تو ہمیں سے کوئی نوکری نہ کر سکے۔ ہر بندہ کہتا ہے یہ ٹرمینیٹ ہو جائے، میں اس کی جگہ لگ جاؤں، پھر تو کسی کا رشتہ نہ آتا ہی نہ ہو، کسی کو کچھ بھی یہاں حسب عرض نہ ملا، کسی کو ہم نہ ملے، ہم کو تو نہ ملا، ہر بندہ کوئی نہ کوئی لگا کے بیٹھا ہوا ہے۔ میں کسی کے دستے طلب میں ہوں تو کسی کے حرف دعا میں ہوں، میں نصیب ہوں کسی اور کا، مجھے مانگتا کوئی اور ہے۔ تو القہاری اور الجباری جو ہم سمجھتے ہیں کہ یہ بڑے ظالم قسم کے کی صفتیں ہیں، نہیں نہیں، یہ بھی ہماری فیور میں ہے، یہ بھی محبت کا مظہر ہے، باقی سب تو ہیں ہی ہیں۔ تو ہم اس سے مانگیں جس کے دستے قدرت میں سب کچھ ہے، اگر ہم کہیں اور چلے بھی جائیں تو پہلے تو یہ بات کہ کسی اور کے پاس کچھ ہے ہی نہیں، وہ خود مجبور ہے، وہ کسی کے بنائے سے بنائے، کسی کے چلائے سے چل رہا ہے، اگر وہ دینا چاہے بھی کیا بات ہے، قرآن نے چھوڑا کچھ نہیں اور ہم نے قرآن کو پڑھا کوئی نہیں، ہم ثواب کے چکر میں رہتے، یہ سارے ثواب دھرے رہ جائیں گے اگر عقیدہ ٹھیک نہ ہوا تو۔ ان تدعوہم لا يسمعوا دعاءکم، تم ان سے دعا کرو تمہاری دعا نہیں سنتے، جس کو 6 فٹ تم نے گاڑا ہوا اندر۔ ان تدعوہم لا يسمعوا دعاءکم ولو سمعوا ما استجابوا لکم، بائی دی وے سن رہے تو پوری نہیں کر سکتے، پکارو تو سنتے نہیں، مان لیا سنتے تو پوری نہیں کر سکتے۔ وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ يَكْفُرُونَ بِشِرْكِكُمْ، اور قیامت کے دن وہ تمہارے شرک کا انکار کر دیں گے، وہ تمہارے شرک کے کافر ہو جائیں گے، داتا جنت میں چلا جائے گا، مانگنے والوں تم جہنم میں چلے جاؤ گے، انہوں نے نہیں کہا مجھے مانگو، ایک لفظ دکھا دو ان کی کتاب میں جہاں انہوں نے کہا توحید ہے، غنیت الطالبین توحید بھری پڑی، کشف المحجوب توحید بھری پڑی، نہ 11ویں والا کہتا مجھے مانگو۔ امام احمد ابن حنبل کے ماننے والے تھے شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ، کہیں کسی نے کہا مجھ سے مانگو، تو وہ یوم القیامت یکفرون بشرککم، وہ تمہارے شرک کا کفر کر دیں گے یعنی انکار کر دیں گے۔ وَيَوْمَ يُحْشَرُ النَّاسُ كَانُوا لَهُمْ أَعْدَاءً، جس دن لوگ حشر میں اکٹھے ہوں گے وہ ان کے دشمن ہو جائیں گے جن کو تم آج خدا بنائے بیٹھے ہو، غریب نواز تو ہو جائیں گے فارغ کے میرے مالک مجھے کیا پتا اوپر کیا میلے لگے ہوں، میری تو قبر بھی انہوں نے خراب کر دی۔ یوم یحشر الناس، جس دن لوگ اکٹھے کیے جائیں، حشر اکٹھا ہونے کو کہتے ہیں، محشر میدان حشر ہے۔ یوم یحشر الناس کانوا لہم اعداء، عدو کی جمع اعداء ہے، وہ ان کے دشمن ہو جائیں گے، ہم نے عبادت کی تھی کہ بغیر حساب کتاب جنت میں جائیں، اور بغیر تو تم نے ہمیں عدالت میں کھڑا کر لیا، یہاں پر توے پر مقدمہ تو سب پہ چلے گا نا، اللہ عیسیٰ علیہ السلام سے بھی پوچھے گا۔ وَإِذْ قَالَ اللَّهُ يَا عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ أَأَنْتَ قُلْتَ لِلنَّاسِ اتَّخِذُونِي وَأُمِّيَ إِلَٰهَيْنِ مِن دُونِ اللَّهِ، اے مریم کے بیٹے عیسیٰ، کیا تو نے لوگوں سے کہا تھا کہ مجھے اور میری اما جی کو خدا بنا لو اللہ کے سوا؟ مقدمہ تو سب پہ چلے، ان کی امت کہے گی انہوں نے کہا تھا، مقدمہ تو سب پہ چلے گا، اگر عیسیٰ پہ چلے گا تو غریب نواز پہ کیوں نہیں چلے گا، داتا صاحب کو کیوں نہیں کھڑا کیا جائے گا، پوچھا جائے گا، وہ انکار کر دیں گے، جیسے عیسیٰ علیہ السلام انکار کر دیں گے ایسے یہ بھی انکار کر، یہ تو ہو جائیں گے بری، لیکن دیر تو لگے گی۔ کانو لہم اعدان وکانو بعبادتہم کافرین، اور ان کی عبادت کا کفر کر دیں گے یعنی انکار کر دیں گے، پتہ نہیں کون دے گے کھاتا رہے، کون بکرے کھاتا رہے، ہمیں تو پتہ ہی نہیں۔ اصل مسئلہ یہ ہے کہ تمہیں دوسری جگہ جانے کی ضرورت کیوں محسوس ہو، اس لیے کہ تمہیں اللہ پر توکل نہیں ہے، اور توکل نہیں ہے تو ایمان نہیں ہے، تم کیا پڑھتے ہو دعائے قنوت میں، وَنُؤْمِنُ لَبَكَ وَنَتَوَكَّلُ عَلَيْكَ وَنُؤْمِنُ بِكَ وَنَتَوَكَّلُ عَلَيْكَ، ہم
تجھ پر ایمان رکھتے ہیں اور اس کی دلیل کیا ہے, ثبوت کیا ہے؟ فرما تیرے اوپر توکل کرتے ہیں, یعنی توکل نہیں تو ایمان نہیں. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.